طبیعت میری جلسے کے لائق ہے نہیں اسی میں، لیکن حضرت محترم صاحب کا اور ہمارے دست دوست قاری نعیم صاحب کا متواتر حکم مشترحات و تعمیل حاضر ہو گیا، کام چل سکا تو قبول کر لیجیے گا اور نہیں چل سکا تو پھر معاف کر دیجیے گا. جزاک اللہ. کئی روز سے طبیعت اچھی نہیں ہے. ایک جو ایک نظم سناتے ہیں ہم آپ کو خانقاہی، بس پھر ایک نام سنا دیں گے اور آپ اجازت دیں گے. تو اللہ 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 بول، اللہ اللہ بول رے بندے، اللہ اللہ بول، اللہ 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 اللہ
حشر کے دن میزان عمل میں جب بھی تولا جائے گا لا الہ الا اللہ کا پردہ بھاری پائے گا نفسی نفسی کے عالم میں کام نہ کوئی آئے گا اللہ اللہ ہی کا وظیفہ بیڑا پار لگائے گا اللہ دو تین بند ایک ناطق پڑھ سنا دیتے